اس موڈیول میں یہ ذکر کیا جائے گا کیمیکل میسنجرز کا. یہ ان فیکٹ یہ تھرڈ چیپٹر ہے جو ہم آج شروع کر رہے ہیں, اور یہ دراصل تو کوآرڈینیشن سے تعلق ہی ہے, کیونکہ کوآرڈینیشن ون اینڈ دس از کوآرڈینیشن ٹو, اور اس کو آتھر نے اس کو الگ کر دیا ہے, جس میں کیمیکلز کا ذکر ہوگا, ہارمونز کا ذکر ہوگا. تو اٹ مینس دس از دا چیپٹر پرٹیننگ ٹو اینڈوکرینالوجی, اینڈوکرائن گلینڈز کا. تو اس میں سب سے پہلے, کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ کسی ہارمون کی, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کیمیکل میسنجر ہے. اب یہ کیمیکل میسنجر انفیکٹ ہے کیا؟ تو کیمیکل میسنجرز دے آر انوالوڈ ان کمیونیکیشن. جس طرح نروس سسٹم میں تو ڈائریکٹلی نروز انوالوڈ ہے, جس کے الانگ دیز اے ویو آف الیکٹرو کیمیکل چینج آتی ہے, لیکن وہاں پہ بھی کیمیکلز ہیں جب سائنپس میں. تو اس لحاظ سے یہ نروس سسٹم اور اینڈوکرائن سسٹم یہ کافی ایک دوسرے کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں, کیونکہ ان کا انفیکٹ جو الٹیمیٹ ہے, جو فنکشن ہے, وہ تقریباً ایک جیسا ہے. تو اٹ از مینٹ فار کمیونیکیشن, جو ہم نروس سسٹم بھی دیکھتے ہیں. اٹ از آلسو ریلیٹڈ ود دا مینٹیننس آف ہومیوسٹیسس ان این اینیملز باڈی. ہومیوسٹیسس مینس کہ جو انٹرنل اور ایکسٹرنل کنڈیشنز کی مینٹیننس, یہ سیل کی مینٹیننس, یہ تمام انٹرنل اس کی جو انوائرمنٹ ہے, ایکسٹرنل انوائرمنٹ ہے, اس کی مینٹیننس, تو یہ اٹ از انڈر دی کنٹرول آف دا ہارمونز. دین باڈیز ریسپانس ٹو ویریس اسٹیمولائی, یہ بھی یہ کیمیکلز ہی ہیں جو کہ جس کی وجہ سے انفارمیشن فرام دا آؤٹ سائڈ ٹو ان سائڈ جاتی ہے. تو دس از یہ کیمیکلز کا بڑا رول ہے, اور یہ وہ کیمیکلز ہیں وچ کنوے دا میسج, اینڈ دیٹس وائی وی کال ایٹ ایز اے کیمیکل میسنجر. تو ون ٹائپ آف کیمیکل میسنجر آبویسلی, جیسے ہم نے ذکر کیا, اٹ از اے ہارمون. ناؤ اونلی دو سیلز وچ ہیو اسپیسیفک ریسپٹرز فار اے ہارمون کین ریسپونڈ ٹو دیٹ ہارمون, کیونکہ سیل کے اوپر دیر آر سرٹن ریسپٹرز. جب تک ہارمون ریسپٹرز نہیں ہوں گے, ایک اسپیسیفک ریسپٹرز نہیں ہوں گے, تو ہارمون بھی اس کے اوپر کام نہیں کر سکے گا, جس کی ہم اگلے موڈیولز میں جا کے اس کی پوری ڈیٹیل سمجھیں گے. نا ہارمونز دے ورک ود نروز ٹو کمیونیکیٹ, کوآرڈینیٹ اینڈ انٹرگریٹ ایکٹیویٹیز ود ان دا باڈی آف این اینیمل. جیسے ہم نے نروس سسٹم کے حوالے سے یہ ذکر کر چکے کہ انٹیگریٹ بھی کرتا ہے, کمیونیکیٹ بھی کرتا ہے, اور کوآرڈینیٹ بھی کرتا ہے. تو اسی طرح یہ ہارمونز کا تعلق بھی اسی طرح ہی ہے, لیکن ڈائریکٹلی بائی کیمیکلز وچ آر دا ہارمونز, یوزلی ہارمونز. اور بھی بہت سارے کیمیکلز ہیں جس کو کیٹیگرائز کیا گیا ہے, لیکن یہ کیمیکلز ہیں. تو آلموسٹ ایوری انورٹیبریٹ دیٹ پروڈیوسز ہارمونز, یہ اس کی بھی کوآرڈینیشن, کیونکہ انورٹیبریٹس کے اندر بھی کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے, انٹیگریشن کی ضرورت ہے, اور کمیونیکیشن کی ضرورت ہے, اور یہ سب کچھ دس از براٹ اباؤٹ آئیدر بائی نروز اور بائی دا کیمیکل میسنجرز. لیکن یہ ہے کہ انورٹیبریٹ ہارمونز جو ہیں, دیر کوائٹ دیٹ ول بی ول سی اس ہم جائزہ لیں گے جب ہم اس میں وین وی ول گو تھرو اٹ, کہ ہارمون از آفن کوائٹ ڈفرنٹ فرام دیٹ آف دا ورٹیبریٹ ہارمونس, اور یہ ڈیٹیل میں ہم سمجھیں گے اس کو. دا میجر اینڈوکرائن گلینڈ آف ورٹیبریٹس دے انکلوڈ, جیسے ہم آلریڈی فیملیئر ہیں پریویس کلاسز میں, جیسے ہائپو تھیلامس, اٹ از جسٹ بلو دی اٹ از اے پارٹ آف دا برین. دین دا پیٹویٹری گلینڈ وچ از سیٹ ٹو بی دا ماسٹر گلینڈ. دین دا تھائرائڈ, وہ ہم دیکھیں گے اس کی لوکیشن کہاں کیا ہے, اور اس کا سٹرکچر کیسا ہے, اس کا فنکشنز کیا ہے. تو یہ تمام جتنی بھی گلینڈز کا ذکر ہے یا جو ہم دیکھ رہے ہیں, اس کو ہم ڈیٹیل میں سمجھیں گے. دین دے پیراتھائرائڈ ہیں جو کہ تھائرائڈ کے اندر ہی ہوتے ہیں, ایڈرینل ہیں جو کہ یوزلی دے آر پریزنٹ آن دی ٹاپ آف دا کڈنیز, دین دا پینیل گلینڈ, دا تھائمس گلینڈ, دا پینکریاس اینڈ دا گونڈز. تو یہ وہ دیز آر اینڈوکرائن گلینڈز, اور جب ان تمام اینڈوکرائن گلینڈز کا ذکر کریں گے تو اس کی سیکریشنز جو ہیں وہ ڈائریکٹلی بلڈ میں آتی, اس لیے ہم ان کو اینڈوکرائن گلینڈز کہتے ہیں. اینڈو مینز ود ان,
جس کا ہم کریکٹرسٹکس اینڈ ہارمونس کے پڑھیں گے تو پھر یہ چیز زیادہ واضح ہو جائے گی. ناؤ ویریس ادر ٹیشوز, یہ تو ہے نا گلینڈس کا ذکر کیا, دیر از اے لانگ لسٹ آف اٹ, جیسے تھائرائڈ پیراتھائرائڈ وغیرہ وغیرہ. تو ویریس ادر ٹیشوز وچ آر سچ ایز دا کڈنیز اینڈ دا ہارٹ, دا ڈائجسٹو سسٹم اینڈ پلیسینٹا, دے آلسو سیکریٹ ہارمونس. تو یہ سب جہاں پہ ذکر ہارمون کا آئے گا تو دیٹ از اے پارٹ آف اے ویری سائنس, دیٹ از اے پارٹ آف دا برانچ, ون آف دا برانچز آف سائنس, اینڈ دیٹ از کالڈ ایز اینڈوکرینالوجی. تو یہاں پہ زیادہ تر اس چیپٹر کے اندر جو کہ کمیونیکیشن ہی ہے, کمیونیکیشن کے لیے ہی ہے, سو وی ول بی اسٹڈنگ موسٹلی اباؤٹ دا ہارمونس. سو دس از دا کیمیکل میسجز, سو دس از آل اباؤٹ دس پارٹ آف اٹ.